हुकूमत पाकिस्तान ने एक फ़ैसला किया है कि कोई मुल्क अगर हमारे साथ हमारी तरक्की में शामिल होना चाहता है तो मोस्ट वेलकम। और पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा लॉन्ग अवेटेड मंसूबा है उसकी बाकायदा तौर पे मंजूरी दे दी गई है। इस मंसूबे का फ़ायदा कैसे होगा? कराची से लेके पेशावर तक हमारा तमाम तर जो रेलवे ट्रैक है वो बाकायदा तौर पे रिफर्निश्ड हो जाएगा। एवरेज स्पीड है वो 160 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार हो जाएगी। नून लीग की हुकूमत थी 2013 की, चाइना ने इस मंसूबे के ऊपर बाकायदा तौर पे ऐलान किया था कि हम इसको बनाएंगे। 2018 के अंदर इमरान खान की गवर्नमेंट आई, बाद में कोरोना आ गया। ये मंसूबा 10 साल से ज़ायद ताख़ीर का शिकार हुआ कि रेल का पहिया तरक्की का पहिया, तो रेल का पहिया चलेगा तो तरक्की पाकिस्तान खुद ब खुद करेगा। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं तैयब सैफ। हुकूमत पाकिस्तान ने एक फ़ैसला किया है कि कोई मुल्क अगर हमारे साथ हमारी तरक्की में शामिल होना चाहता है तो मोस्ट वेलकम। अगर नहीं शामिल होना चाहता तो कोई ऐसी बात नहीं है, हम खुद इंसारी की तरफ बढ़ना शुरू हो चुके हैं। और पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा लॉन्ग अवेटेड मंसूबा है उसकी बाकायदा तौर पे मंजूरी दे दी गई है। और ये मंजूरी दी गई है ML1 प्रोजेक्ट की। इसके तहत कराची से लेके पेशावर तक हमारा तमाम तर जो रेलवे ट्रैक है वो बाकायदा तौर पे रिफर्निश्ड हो जाएगा, ओवरहाल हो जाएगा। और इसके साथ 2 इजाफी लाइंस जो हैं वो बन जाएंगी। और जिसके बाद हमारी ट्रेन जो है, जो अभी रिंगती है, चलती है, फिर बकटट जो है वो भागती हुई दिखाई देगी। इस मंसूबे का फ़ायदा कैसे होगा और कौन कौन इससे फ़ायदा उठा सकेगा, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से आज हम बात करने वाले हैं। और मैं आपको बताऊं कि ये मंसूबा कराची से स्टार्ट किया जा रहा है। कराची से लेके रोहड़ी तक तकरीबन ये 480 किलोमीटर का ये एक ट्रैक बनता है जिसको मुकम्मल तौर पर ओवरहाल किया जा रहा है। यानी कि जो मौजूदा ट्रैक है इसकी मरम्मत की जाएगी, इसकी कैपेसिटी को बढ़ाया जाएगा और इसके साथ 2 इजाफी लेन्स जो हैं वो शामिल की जाएंगी। और उन 2 लेन्स के शामिल करने से जो फ़ायदा है वो क्या होगा कि हमारी जितनी भी एक्सप्रेस ट्रेनें कराची की जानिब जाती हैं, डाउन जाती हैं, वो तमाम की तमाम बग़ैर रुके और बग़ैर उनको क्रॉस पड़े वो वहाँ पर जाएंगी और उनको किसी किस्म की मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। और इसके साथ 2 जो इजाफी लेन्स जो है वो बनाई जाएंगी, उस पर माल बरदार गाड़ियाँ आसानी के साथ आएंगी जाएंगी, उनको भी किसी किस्म की मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि अब तक होता ये था कि माल बरदार ट्रेनें भी इसी ट्रैक के ऊपर चलती हैं और जो एक्सप्रेस ट्रेनें हैं वो भी इसी ट्रैक के ऊपर चलती हैं। तो एक्सप्रेस ट्रेन को गुजारने के लिए या किसी तेज़ रफ्तार ट्रेन को गुजारने के लिए जो स्लो वाली ट्रेन होती है या माल बरदार ट्रेन होती है उसको रोक दिया जाता है, जिसकी वजह से उसका जो टोटल दुरानिया है उसके अंदर इजाफा आ जाता है और एक्सप्रेस ट्रेन गुजर जाती है। लेकिन अब ये फ़ायदा होगा कि माल बरदार ट्रेन तो अपनी स्पीड से जा ही रही है, एक्सप्रेस ट्रेन भी अपनी स्पीड से जाएगी और उसको भी किसी किस्म की रुकावट जो है वो नहीं सामना करना पड़ेगा। जिससे अगर हम इस पूरे ट्रैक की ओवरहालिंग की बात करते हैं तो ओवरहालिंग के बाद अब जो है हमारी जो ट्रेन चलती हैं वो मैक्सिमम 120 किलोमीटर मैक्सिमम, जहाँ पर ट्रैक बेहतरीन कंडीशन में है वहाँ पे चलता है, वरना लोएस्ट जो है वो 60 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से भी चलती है। अगर हम पाकिस्तान रेलवे के मुकम्मल ट्रैक की बात करें तो मुकम्मल ट्रैक के ऊपर हमारी जो स्पीड होती है वो 80 किलोमीटर फ़ी घंटा होता है और मैक्सिमम 120 किलोमीटर फ़ी घंटा। लेकिन इस पूरे ट्रैक के बनने से हमारी जो एवरेज स्पीड है वो 160 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार हो जाएगी और जो हमारी माल बरदार ट्रेनें हैं वो 120 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चलती हुई दिखाई देंगी आपको। और जो सबसे बड़ी बात है इस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर जो एक इंजेक्शन आएगा, जो मायशत का इंजेक्शन आएगा, जो हमें इसमें सबसे बड़ा अट्रैक्शन नज़र आ रही है वो अट्रैक्शन है इसके अंदर रेकोडेक की। यानी रेकोडेक का जो मंसूबा है उसको मुंसलिक किया जाएगा फौरी तौर पर। इसके साथ रोहड़ी में जो हमारा इस वक्त सेटअप चल रहा है उसके साथ रोहड़ी में वो ट्रेन का ट्रैक आएगा, रोहड़ी जंक्शन के ऊपर आके वो मुंसलिक होगा और जैसे ही वो मुंसलिक होगा तो उसका जो रुख है वो कराची की जानिब कर दिया जाएगा। यानी जितनी भी हमारी मादनियात आएंगी, जितना भी हम सोना, तांबा, निकल, कोल्टन या जितनी भी हमारी कीमती धातें हैं हम वहाँ से निकालेंगे, उसको सारी धातों को हम बिला रुकावट और तेज़ रफ्तार तरीके के साथ हम कराची पोर्ट ट्रस्ट के ऊपर मुंतकिल कर देंगे। तो ये एक मंसूबा जो है ये सबसे पहले डिज़ाइन किया गया था और डिज़ाइन करने के साथ ही जो नून लीग की हुकूमत थी 2013 की, उसके अंदर चाइना को ऑफ़र किया गया था और चाइना ने इस मंसूबे के ऊपर बाकायदा तौर पे ऐलान किया था कि हम इसको बनाएंगे। और ये मंसूबा मुकम्मल डिज़ाइन करके इसकी ईच एंड एवरीथिंग चाइना के हवाले की गई थी। मगर उसके साथ ही हुकूमत बदली, हुकूमत बदलने के साथ 2018 के अंदर इमरान खान की गवर्नमेंट आई तो उसके अंदर ये मंसूबा जो है वो रोल बैक हो गया।
بعد میں کرونا آ گیا، جس کی وجہ سے یہ منصوبہ 10 سال سے زائد تاخیر کا شکار ہوا۔ بعد میں جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے دوبارہ پھر سے چائنا کو کہا کہ آپ اس منصوبے میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، لیکن چائنا نے اس کے اندر کسی خاص قسم کی جو دلچسپی تھی اس کا اظہار نہیں کیا۔ تو پاکستان نے فیصلہ کیا کہ اب یہ منصوبہ ہم خود بنائیں گے، اور منصوبہ بنانے کے ساتھ انہوں نے مختلف سیکشنز کے اندر اس کو تقسیم کیا، جس کا پہلا سیکشن تھا کراچی سے لے کے روہڑی تک 480 کلومیٹر کا ٹریک۔ اس ٹریک کی جو فیزیبلٹی بنا کے اور تمام تر چیزیں ڈیزائن کر کے انہوں نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے سامنے پیش کیا، اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے 2 ارب امریکی ڈالر کی منظوری دی، اور فائنینسنگ کی منظوری کے ساتھ ہی اس منصوبے کے اوپر کام جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور 2028 کے آخر تک یہ منصوبہ مکمل ہو جائے گا۔ اس منصوبے کا جہاں پر باقی ٹرین کے آنے جانے کے فائدے ہوں گے، اس کے ساتھ ہی جتنے بھی پل آتے ہیں، جتنے بھی انڈر پاسز آتے ہیں، جتنے بھی اس کے اوپر باقی جو کراسنگز آتی ہیں، وہ تمام انتہائی جدید ہو جائیں گی، اور ایسا کمانڈ اینڈ کنٹرول کا سسٹم یہاں پر ڈیولپ ہوگا کہ ٹرین کس وقت کہاں پر ہے اور کس رفتار سے جا رہی ہے، اور اس کی کیپیسٹی کیا ہے، وزن کیا ہے، لوڈ کیا ہے، وہ تمام تر چیزیں جو ہے مانیٹر ہوں گی، اور سگنل کا بھی جدید ترین سسٹم جو ہے اس کے اندر نصب کیا جائے گا، جس سے ٹرین کے جو حادثات ہیں اس کو روکنے کی میں مدد ملے گی۔ اس کے ساتھ جتنے بھی اس روٹ کے اوپر ریلوے اسٹیشن آئیں گے، وہ ریلوے اسٹیشن ان کی دوبارہ پھر اثر نو تعمیر ہوگی، ایک حساب سے نئے ریلوے اسٹیشن جو ہیں وہ بنائے جائیں گے، یعنی کہ آپ حساب لگا سکتے ہیں کراچی سے لے کے روہڑی تک جتنے بھی ٹرین ہوں گے اسٹیشنز ہوں گے وہ سارے کے سارے نئے بننے جا رہے ہیں۔ تمام کے تمام اسٹیشن نئے بن جائیں گے، اور اس کے ساتھ کچھ اسٹیشنز ایسے ہیں جو کہ جنکشن ہیں یا بڑے اسٹیشنز ہیں، وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ نئے ڈیزائن کے حساب سے اپ گریڈ ہونے جا رہے ہیں، جس میں حیدرآباد، نواب شاہ، خیرپور اور روہڑی کا اپنا اسٹیشن شامل ہے۔ تو یہ اسٹیشن اسٹیٹ آف دی آرٹ بنیں گے اور پوری دنیا میں مثال کے طور پہ دیکھے جاتے ہیں۔ اس وقت پورے پاکستان میں ایک ہی اسٹیشن ہے جو اسٹیٹ آف دی آرٹ بنا ہے اور سی پیک کے تھرو بنا تھا، وہ بہاولپور کا ریلوے اسٹیشن ہے، اور وہ ریلوے اسٹیشن دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے بہاولپور کی جو لوکل ثقافت ہے وہ بھی اس کے اندر نظر آتی ہے، بہاولپور کا جو لوکل انفراسٹرکچر ہے وہ بھی اس کے اندر نظر آتا ہے۔ لیکن اب آپ کو نواب شاہ، روہڑی، حیدرآباد اور کراچی کے اسٹیشن بھی ایسے دکھائی دینا شروع ہو جائیں گے، اور اس سے وہ تمام ٹرینیں جو کہ لاہور سے کراچی جاتی ہیں ان کو اس وقت 18 گھنٹے سے لے کے 22 گھنٹے تک کا جو دورانیہ ہے جو سفر کا وہ ان کو پڑتا ہے، لیکن جیسے ہی یہ ٹریک ایکٹیو ہوگا جو کہ امید ہے 2028 کے آخر تک، یعنی 3 سال کے اندر اندر یہ ٹریک جو ہے مکمل ہو جائے گا، تو اس کے ساتھ ہی یہ جب کا جو سفر ہے یہ کم ہو کر 14 گھنٹے تک آ جائے گا۔ اور جیسے ہی ہمارا یہ پورا ٹریک کراچی سے لے کے لاہور اور لاہور سے لے کے پشاور تک مکمل ہوگا، تو ہمارا لاہور سے کراچی کا جو سفر ہے وہ 9 سے 12 گھنٹوں کے اوپر آ جائے گا، کیونکہ اگر ٹریک کے اوپر کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، کوئی دشواری نہیں ہوگی، اور ٹرینیں ہماری اچھی ہوں گی، کوچز ہماری اچھی ہوں گی، تو بلا رکاوٹ اور آسانی کے ساتھ سفر کیا جائے گا، اور حادثات کے اندر کمی آئے گی۔ وہ تمام لوگ جو کہ جہاز کے اوپر سفر کرنا پسند کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جہاز کے اوپر کم ٹائم لگتا ہے، پیسے بے شک زیادہ لگ جاتے ہیں، تو ٹرین جو ہے بہت زیادہ ٹائم لگا دیتی ہے، تاخیر کا شکار ہوتی ہے، تو وہ تمام لوگ بھی جہاز کو چھوڑ کر ٹرین کا سفر جو ہے وہ کرنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ٹرین بھی ان کو 9 سے 12 گھنٹے کے اندر پہنچائے گی اور بہت سستے داموں پہنچائے گی۔ تو ایک منصوبہ جو کہ ML1 منصوبہ جو کہ پاکستان کی تقدیر کا گیم چینجر منصوبہ ہے، یہ اب باقاعدہ طور پہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس حوالے سے فائنینسنگ پاکستان کے پاس آ گئی ہے، اور اس فائنینسنگ کا اثر یہ ہوگا کہ یہ منصوبہ جلد سے جلد شروع ہوگا، اور جیسے ہی وزارت ریلوے اس منصوبے کو شروع کرے گی تو 3 سال کے اندر یہ منصوبہ مکمل ہوگا۔ اور منصوبہ مکمل کرنا جہاں پر مسافروں کے لیے ضروری ہے، وہیں پر ریکوڈک منصوبے کے لیے بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ 2028 کے اندر ریکوڈک منصوبہ اپنی فل پیک کے اوپر ہوگا، وہاں سے جتنے بھی مائننگ ہو رہی ہوگی وہ تمام پیک پر پہنچی ہوگی، اور ان تمام تر مائننگ کی جو چیزیں ہیں اس کو ہم نے ایکسپورٹ کرنا ہے، اور ایکسپورٹ کرنے کے لیے آپ کو جو تیز رفتار جو نقل و حرکت کے ذرائع ہیں وہ آپ کو چاہیے ہوتے ہیں، اور سستے بھی چاہیے ہوتے ہیں۔ اگر ہم بائی روڈ آتے ہیں، ٹرکوں کے اوپر ان تمام تر چیزوں کو منتقل کرتے ہیں تو یہ ہمیں بہت مہنگا پڑے گا، لیکن اگر ہم ٹرین کے ذریعے اس کو منتقل کریں گے تو 60% ہماری لاگت کے اندر کمی آئے گی، یعنی کہ ہمارے پاکستان کے وسائل کے اندر بچت ہوگی، کیونکہ ایک انجن ٹرک کے اندر لگا ہوتا ہے، وہ چلتا ہے، وہ صرف ایک ہی ٹرک کو، ایک ہی ڈمپر کو اپنے ساتھ لے کے چلتا ہے، لیکن اسی انجن کی کیپیسٹی سے 10 گنا 20 گنا زیادہ بڑا ایک انجن ٹرین کے اندر لگتا ہے، اور وہ ان ہزاروں ٹرکوں سے زیادہ سامان ایک ہی وقت کے اندر لے کے چلا جاتا ہے، جس سے وقت بھی بچتا ہے، وسائل بھی بچتے ہیں، پیسے بھی بچتے ہیں، اور انکم آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ ریل کا پہیہ
ترقی کا پہیہ، تو ریل کا پہیہ چلے گا تو ترقی پاکستان خود بخود کرے گا۔ تو امید کرتے ہیں 2028 میں جب یہ منصوبہ مکمل ہوگا تو پاکستان مزید ترقی کی جانب گامزن ہو جائے گا۔